وبيان القسم الثالث وهو القياس بعلة مستنبطة بالرأي والاجتهاد ظاهر وتحقيق ذلك إذا وجدنا وصفا مناسبا للحكم وهو بحال يوجب ثبوت الحكم ويتقاضاه بالنظر إليه وقد اقترن به الحكم في موضع الإجماع يضاف الحكم إليه للمناسبة لا لشهادة الشرع بكونه علة. مصنف نے آپ کو بتلایا تھا کہ قیاس کا رکن یعنی علت جو ہے اس کا پتہ کبھی کتاب اللہ سے چلے گا، کبھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا پتہ چلے گا، کبھی اس کا پتہ اجماع سے چلے گا، اور کبھی اس کا پتہ اجتہاد و استنباط سے چلے گا. بھائی تین قسمیں پہلے ذکر کر چکے ہیں بھائی، ایک وہ قیاس جس کے علت کا پتہ کتاب اللہ سے چلے، دوسرا وہ قیاس جس کے علت کا پتہ سنت رسول سے چلے، تیسرا وہ قیاس جس کا پتہ اجماع سے چلے، چوتھی قسم باقی تھی وہ قیاس جس کے علت کا پتہ اجتہاد استنباط سے چلے. آج اس کو بیان کریں گے بھائی. تو کہتے ہیں وہ بیان القسم الثالثی، اور قسم الثالث کا بیان بھائی، بھئی یہ تو قسم رابع ہے لیکن مصنف نے اس کو ثالث قرار دیا. وجہ یہ ہے مولانا کہ پہلی دو قسمیں جو تھیں، جو وہ قیاس جس کی علت کتاب اللہ سے پتہ چلے اور وہ قیاس جس کی علت کا پتہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے چلے، اس کو انہوں نے ایک ہی نوع قرار دے دیا بھئی، ایک ہی قسم قرار دے دیا بھئی. سمجھ میں آیا بھئی؟ ایک ہی قسم قرار دیا، اس لیے کہ وہاں علت کا پتہ شارع کی طرف سے چل رہا ہے، چاہے اس کا پتہ قرآن سے چلے یا حدیث سے پتہ چلے، دونوں صورتوں میں کس کی جانب سے ہے علت کا پتہ، کس کی جانب سے چل رہا ہے؟ شارع کی جانب سے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ یا یوں کہیں دونوں میں پتہ نفس سے چل رہا ہے، چاہے وہ نص قرآنی ہو یا نص حدیث ہو بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ تو ان دونوں میں علت کا پتہ نص سے چل رہا ہے، اس لیے ان کو ایک ہی قسم قرار دے دیا. تو یہ تیسری قسم پھر بن گئی بھائی. تو کہتے ہیں وہ بیان القسم الثالثی، اور تیسری قسم کا بیان وہو القیاس بعلت، اور وہ قیاس ہے، وہ قیاس ہے بعلت مستنبطۃ بالرائے، اور وہ قیاس ہے ایسی علت کے ساتھ جو مستنبط ہوئی ہو رائے اور اجتہاد کے ساتھ. ظاہرن یہ کیا ہے؟ ظاہر یہ ہے خبر مولانا. ظاہرن کیا ہے؟ خبر ہے. اور اوپر مبتدا تھا بیان القسم الثالث، قسم ثالث کا بیان ظاہر کیا ہے؟ ظاہر ہے. اور درمیان میں بتایا قسم ثالث ہے کیا، وہو القیاس ہوئے. سمجھ میں آیا؟ اس کے ذریعے وتحقیق ذالک، اور تحقیق اس کی یہ ہے مولانا، یعنی وہ قیاس جو علت جس کی علت رائے سے مستنبط ہو، اس کی تحقیق یہ ہے کہ اذا وجدنا وصفا مناسبا للحکم، جب ہم نے کوئی ایسا وصف پایا جو حکم کے مناسب ہو بھئی، جب ہم نے کوئی ایسا وصف پایا جو حکم کے مناسب ہے، وہو بحال، اور وہ وصف اس حال میں ہے کہ یوجب ثبوت الحکمی، یوجب ایثبتو، یوجب ایثبتو، جو ثابت کرتا ہے ثبوت حکم کو. ثبوت حکم بمانے کیا کر لیں؟ چلو وجود حکم کر لیں تھوڑے فرق کے لیے. جو ثابت کرتا ہے وجود حکم کو بھئی، ثبوت وجود ایک معنی، کس چیز کو ثابت کرتا ہے؟ جب ہم نے کوئی ایسا وصف پایا جو مناسب ہے حکم کے، اور وہ وصف اس حال میں ہے کہ وہ ثابت کرتا ہے وجود حکم کو، وَيَتَقَاضَاهُ، اور اس حکم کا کیا کرتا ہے؟ تقاضا کرتا ہے بِالنَّظَرِ إِلَيْهِ، اس وصف کی طرف نظر کرتے ہوئے، اس وصف کی طرف نظر کرتے ہوئے بھئی. تو وہ وصف مناسب ہے حکم کے، اور حکم کو ثابت بھی کرتا ہے، اور اس کا تقاضا بھی کرتا ہے. وَقَدْ اِقْتَرَنَ بِهِ الْحُكْمُ فِي مَوْضِعِ الْإِجْمَاعِ،
اور تحقیق مل بھی چکا ہو حکام موضع اجماع میں، محل اجماع، اجماع کی جگہ میں، اجماع کے مقام میں وہ حکام، وہ وصف اس حکم کے ساتھ مل بھی چکا ہو. صورت سمجھ میں آئی کیا بات کی انہوں نے؟ جب ہم نے کوئی، ہمیں کوئی ایسا وصف ملا جو مناسب ہے حکم کے، اور وہ اس حال میں ہے کہ حکم کو ثابت کر رہا ہے، اس کا تقاضا کر رہا ہے، تقاضا کر رہا ہے، اور موضع مقام اجماع کے اندر اس وصف کے ساتھ حکم مل بھی چکا ہے، مقام اجماع میں اس حکم کے ساتھ، اس وصف کے ساتھ حکم مل بھی چکا ہے، تو یضاف الحکم الیہ، حکم کی اس کی طرف نسبت کی جائے گی. حکم کی کیا کی جائے گی؟ اس کی طرف نسبت کی جائے گی. یہ جزا ہے مولانا، یضاف الحکم الیہ یہ کیا ہے؟ جزا ہے. اور اوپر آیا تھا ایک سطر اوپر بھائی، اذا وجدنا وصفا، یہ شرط ہے، جب ہم کوئی ایسا وصف مناسب پائیں گے یضاف الحکم الیہ، تو حکم کی اس کی طرف کیا کی جائے گی؟ نسبت کی جائے گی. کیا کی جائے گی؟ نسبت کی جائے گی کہ یہ حکم جو ہے اس کی علت یہ وصف ہے، کیونکہ یہ وصف کیا ہے؟ اس کے مناسب ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اور اجماع سے وہ اجماع نہیں مراد بھائی جو آپ نے اجماع امت پہلے پڑھا، سمجھ میں آیا؟ اجماع سے مراد ہے معلل اور خصم کا اجماع بھائی، جو علت بیان کر رہا ہے. آپ تعلیل کرنے والے ہیں، آپ نے کوئی وصف مناسب دیکھا کسی حکم کے، اور اب آپ اس کو کیا کر رہے، اس اور اس حکم کے ساتھ، اس وصف کے ساتھ حکم مل بھی چکا ہو موضع اجماع میں، کس میں؟ اجماع میں. جی سمجھ میں آیا؟ موضع اجماع میں یعنی ایسی جگہ میں جہاں پر آپ کے خصم، آپ کے مقابل جو ہے اس نے بھی اس کو تسلیم کیا ہے. اس نے بھی کیا کیا ہے؟ آپ نے بھی اسی کو وہاں علت قرار دیا ہے، تو آپ کا خصم جو آپ کا مقابل ہے، جو فریق مخالف ہے، اس نے بھی کیا کیا ہے؟ اسی کو تسلیم کیا ہے. سمجھ میں آیا؟ تو اجماع سے وہ اجماع الامت نہیں مراد بھائی، سمجھ میں آیا؟ دیکھیے آگے اور بات واضح ہو جائے گی بھائی. اور تو حکم کی نسبت اس وصف کی طرف کی جائے گی، للمناسبتی، کس وجہ سے؟ مناسبت کی وجہ سے، مناسبت تھی اس لیے حکم کی نسبت ہم نے کس طرف کی ہے؟ اس وصف کی طرف، اس وصف کی طرف کی ہے. لال شہادت الشرع بکونہی علتن، اس وجہ سے نہیں کہ شریعت نے شہادت دی ہے اس وصف کے علت ہونے کی. شریعت نے کوئی شہادت، شریعت نے نہیں بتلایا کہ یہ اس حکم کی علت ہے، بلکہ یہ کس وجہ سے علت ہم نے حکم کی نسبت اس وصف کی طرف کیوں کی ہے؟ مناسبت کی وجہ سے کی ہے، شریعت کی شہادت کی وجہ سے نہیں کی. جی شریعت کی لال شہادت الشرع بکونہی علتن، نہ کہ شریعت کی شہادت کی وجہ سے کہ یہ بکونہی علتن، اس وصف کے علت ہونے کی. ہاں ضمیر کس کو راجع ہے؟ وصف، اس وصف کے علت ہونے کی شہادت شریعت نے دی ہو ایسا نہیں. سمجھ میں آیا؟ اس کا تعلق شہادت سے ہے. دیکھیے حکم کی نسبت کی جائے گی اس وصف کی طرف، للمناسبتی، مناسبت کی وجہ سے، لال شہادت الشرع بکونہی علتن، نہ کہ شریعت کے یہ شہادت دینے کی وجہ سے کہ یہ وصف علت ہے، کہ یہ وصف علت ہے. وَنَظِيرُهُ، اور اس کی نظیر جو ہے، اِذَا رَأَيْنَا شَخْصًا آتَا فَقِيرًا دِرْحَمًا، بھئی دیکھو انہوں نے کیا کہا کہ جب کوئی وصف مناسب نظر آئے گا تو اس کو کیا قرار دیا جائے گا؟ اس حکم کی علت قرار دیا جائے گا، اس کی طرف حکم کی نسبت کی جائے گی. اس کی نظیر ذکر کر رہے ہیں، دیکھیے اذا رأینا شخصا، دیکھو ایک شخص کو آپ نے دیکھا کہ وہ فقیر کو درہم دے رہا ہے، فقیر اور محتاج کو کیا کر رہا ہے؟ درہم دے رہا ہے.
تو فوراً آپ کا غالب گمان کیا ہوگا بھئی یہ فقیر کو کس لیے دے رہا ہے درہم جی اس کی حاجت تاکہ پوری ہو جائے اور اس شخص کو ثواب مل جائے یہ آپ کے ذہن میں آئے گا یا نہیں آئے گا بھئی یہ فوراً آپ کے ذہن میں آئے گا تو دیکھا اعطا ہے ایک حکم اس شخص کا عطا کرنا تو اعطا ہے ایک حکم اور اس کے لئے ایک وقت سے مناسب آپ کو نظر آیا اور وہ کیا تھا دفع حاجت اور تحصیل ثواب تو آپ نے اس کو اس کی علت قرار دے دیا سمجھ میں آیا بھئی تو اعطا یہ اعطا ہے حکم اور علت کیا ہوئی دفع حاجت فقیر اور تحصیل ثواب تو تحصیل ثواب اور دفع حاجت فقیر کے لئے کیا کیا جا رہا ہے یہ اعطا کیا جا رہا ہے اس فقیر کو درہم دیا جا رہا ہے صورت سمجھ میں آئی تو دیکھا یہ اس کی مثال ہے وصف مناسب نظر آیا تو آپ نے اسے اس کی علت قرار دے دیا بھئی وَنَذِيرُهُ اور اس کی نظیر اِذَا رَأَيْنَا شَخْصًا ہم نے ایک ایسے شخص کو دیکھا آتا فقیراً درہمًا وہ کیا کرا اس نے کیا کیا ہے ایک فقیر کو درہم عطا کیا ہے غَلَبَ عَلَى الظَّنِّ تو غالب ہوئی بات ظن پر ظن پر کیا بات ظن پر غالب ہوئی کہ اَنَّ الْإِعْطَاءَ لِدَفْعِ حَاجَتِ الْفَقِيرِ وَتَحْصِيلِ مَصَالِحِ الثَّوَابِ کہ یہ جو اعطاء ہے یہ فقیر کی حاجت کو دور کرنے کے لئے ہے وَتَحْصِيلِ مَصَالِحِ الثَّوَابِ اور ثواب کی مصلحتوں کو حاصل کرنے کے لئے ہے ثواب کی مصلحتوں کو حاصل کرنے کے لئے ہے سمجھ میں آیا بھئی یہ مصالح ثواب جو مضاف مضافلے ہیں یہ اضافت بیانی ہے یہ کیا ہے اضافت بیانی مضاف مضافلے یہ اضافت بیانی کسے کہتے ہیں جانتے ہو بھئی جس میں مضافلے بیان ہوتا ہے مضاف کا مضافلے کیا ہوتا ہے بیان کا لتحصیل مصالحا مصلحتوں کو حاصل کرنے کے لئے ہے بھئی وہ مصلحتیں کیا ہیں ثواب ہے کیا ہے ثواب یعنی ثواب حاصل کرنے کے لئے ہے وَتَحْصِيلِ مَصَالِحِ الثَّوَابِ اور ثواب کی مصلحتیں حاصل کرنے کے لئے اِذَا عُرِفَ هَذَا جب یہ جان لیا گیا فَنَقُولُ تو ہم کہتے ہیں اِذَا رَأَيْنَا وَصْفًا مُنَاسِبًا لِلْحُكْمِ جب ہم نے کوئی ایسا وصف دیکھا جو مناسب ہے حکم کے وَقَدْ اِخْتَرَنَ بِهِ الْحُكْمُ فِي مَوْزِعِ الْإِجْمَاعِ اور اس حال میں کہ اسے مل چکا ہے اس وصف کے ساتھ حکم فِي مَوْزِعِ الْإِجْمَاعِ مقامِ اجماع کے اندر بھئی يَغْلِبُ الظَّنُّ بِإِضَافَةِ الْحُكْمِ إِلَى ذَلِكَ الْوَصْفِ تو غالب گمان ہوتا ہے اس حکم کی نسبت کرنے کا الی ذالک الوصف اس وصف کی طرف اس حکم کی اضافت اس وصف کی طرف کرنے کا غالب گمان کیا ہوتا ہے گمان غالب ہوتا ہے بھئی ترجمہ سمجھ میں آیا بھئی یغلب الظن غالب ہوتا ہے ظن بھی کیا ظن بھی اضافت الحکم الی ذالک الوصفی کہ اس حکم کی نسبت کس کی طرف ہے تو اس حکم کی نسبت اس وصف کی طرف کرنے کا ظن غالب ہو جاتا ہے تو ظن غالب یہ ظن غالب یعنی حاصل ہوتا ہے وَغَلَبَتُ الظَّنِّ فِي الشَّرْعِ تُوْجِبُ الْعَمَلَ عِنْدَ انْعِدَامِ مَا فَوْقَهَا مِنَ الدَّلِيلِ اور غلبہ ظن شریعت کے اندر عمل کو واجب کر دیتا ہے عند انعدام ما فوقہا جب نہ پائی جائے اس کے اوپر بھئی جب نہ پائی جائے وہ چیز فوقہا جو اس کے اوپر ہے بھئی وہ کیا چیز مین بیانیہ ہے یعنی کہ دلیل یعنی کہ تو اس ماں کی جگہ پر اٹھا کر دلیل کا لفظ رکھیں گے تو اب ترجمہ ہو جائے گا اس لئے غلبہ ظن واجب کرتا ہے شریع عمل کو عند انعدامی جب نہ پائی جائے وہ دلیل فوقہا جو اس سے اوپر ہو یعنی اس سے اوپر کی جب کوئی دلیل نہ پائی جائے تو پھر کیا حکم لگایا جائے گا جی اس پر عمل کرنا کیا ہوگا واجب ہوگا سمجھ میں آیا بھئی آپ مسافر ہیں ایک جگہ پر ہیں اور پانی آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ کیا کریں گے آپ
जी फौरन तयमुम कर लेंगे? नहीं नहीं, तहर्री करेंगे। अगर आपका ये गालिब गुमान है कि करीब में कहीं पानी मिल जाएगा तो अब आपको तयमुम की इजाजत नहीं, अब इस तहर्री पर अमल वाजिब है और पानी आप तलाश करेंगे। हाँ अगर गालिब गुमान ये है कि करीब में कहीं पानी नहीं मिलेगा तो आप क्या कर सकते हैं? तयमुम करेंगे भाई। तो जब गालिब गुमान हुआ कि करीब पानी नहीं है तो अब तयमुम करना जायज हुआ भाई। बिमंजिलतिल मुसाफिरी, उस मुसाफिर के दर्जे में, इजा गलब अला जन्नी, के जब गालिब हो उसके गुमान पर, कि अन्ना बिकुर्बिही माहन, के उसके करीब क्या है? करीब पानी है। लम यजुज लहु तयम्मुम, तो जायज नहीं है उसके लिए तयम्मुम करना। वाला हाजा मसाइलुत तहर्री, और इसी पर मबनी है तहर्री के मसाइल भाई, इसी पर तहर्री के मसाइल, यानी शरीयत में जब इससे ऊपर की कोई दलील ना हो तो इस तहर्री पर अमल क्या हो जाता है? वाजिब होता है। वह हुक्म हाजल कियासी अय्या बतुला बिल फर्किल मुनासिबी, और हुक्म इस कियास का यह है कि यह बातिल हो जाता है बिल फर्किल मुनासिबी, फर्क मुनासिब की वजह से। जी फर्क मुनासिब इंदहू, इसलिए कि जब इंदा हू जमीर, हा जमीर राजे है फर्क को भाई, इसलिए कि जब फर्क होगा तो यूजदु मुनासिबुन सिवाहू, तो उस वसफ के अलावा कोई और मुनासिब भी पाया गया। फी सूरतिल हुक्मि, हुक्म की सूरत में, फला यफ़ज़न्नु बिइज़ाफ़तिल हुक्मि इलैही, तो उस वसफ की तरफ हुक्म की निस्बत करने का जन बाकी ना रहा भाई, जन बाकी नहीं। क्या बयान, क्या बात बयान हुई? वह हुक्म हाज़ल क़ियास यब्तुला बिल फ़र्क़िल मुनासिब, की क़ियास क्या हो जाता है? बातिल हो जाता है। किसकी वजह से? फ़र्क़े मुनासिब की वजह से बातिल हो जाएगा। देखो मिसाल में अब सारी बहस आपको समझ में आएगी भाई। याद रखो हमारे नजदीक अगर कोई सगीर है उसके पास इतना माल है जो निसाब को पहुंचता हो और उस पर एक साल गुजर जाए तो उस पर ज़कात नहीं है, उस पर ज़कात का बालिग है फिर तो उसके माल पर साल गुजरे और निसाब के बकदर हो फिर तो ज़कात आएगी, लेकिन ना बालिग हो तो उस पर ज़कात नहीं। जबकि इमाम शाफई रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि नाबालिग सगीर जो है उसके माल पर भी ज़कात वाजिब है, उस पर भी क्या क्या वाजिब है, वो इसको कयास करते हैं माल कबीर पर भाई, माल कबीर पर। जैसे कबीर के माल में ज़कात वाजिब होती है, सगीर के माल में भी क्या है? ज़कात। इसलिए कि ये जो कबीर पर ज़कात वाजिब है इसकी वजह यह है कि इससे फकीर की हाजत पूरी होगी, इस माल के जरिए क्या होगी? फकीर की हाजत पूरी होगी। और यही इल्लत सगीर के माल में भी तो है, उसके माल को भी इससे भी क्या होगी? किसी फकीर की हाजत पूरी होगी। तो देखो दोनों में इल्लत मुत्तहिदा आ गई, क्या आ गई? लिहाजा इस पर भी माल ज़कात आएगी। जैसे कबीर के माल में से ज़कात दें तो उससे फकीर की हाजत पूरी होगी, इसी तरह सगीर के माल में से भी ज़कात दी जाए तो उससे भी क्या होगी? फकीर की हाजत पूरी होगी। इमाम शाफी रहमतुल्लाह का कयास समझ में आया आपको भाई? तो उन्होंने सगीर के माल पर भी वजूब ज़कात का हुक्म लगाया, किस इल्लत की बिना पर? जी दफ़े हाजत फकीर की इल्लत की वजह से, कि जैसे उस कबीर के माल से क्या होगी? फकीर के हाजत दूर होगी, पूरी होगी। इसी तरह इस सगीर के माल से भी क्या हो सकती है? फकीर की हाजत, दोनों एक जैसे हुए जी। हम अब फर्क मुनासिब बयान करके इस कयास को बातिल कर देंगे। इन्होंने क्या क्या हुक्म बतलाया था? ये जो कयास की किस्म है फर्क मुनासिब बयान करने से क्या हो जाएगी? बातिल। तो यहाँ देखो हम फर्क मुनासिब बयान करते हैं, हम कहते हैं नहीं, ये जो वसफ है ये जिसको आपने इल्लत करार दिया ये हुक्म के मुनासिब नहीं है, बल्कि यहाँ एक और वसफ मुनासिब मौजूद है भाई।
ایک اور کیا ہے وصف مناسب موجود ہے، اور وہ کیا کہ یہ جو زکات دی جاتی ہے وہ مال کو پاک کرتی ہے اور اس سے انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ زکات دینے کی علت کیا ہے بھئی؟ اس سے انسان کا مال پاک ہو جاتا ہے اور اس کے گناہ معاف ہوتے ہیں، گناہ معاف ہوتے ہیں۔ تو زکات کے وجوب کی علت مال کا پاک ہونا ہے اور گناہوں کا معاف ہونا ہے، یہ ہے وصف مناسب بھئی۔ اور کیا کہا تھا کہ موضع اجماع کے اندر اس وصف کے ساتھ حکم مل بھی چکا ہو، موضع اجماع میں کیا ہے مل بھی چکا ہو، اور اجماع سے میں نے کیا بتلایا، کیا مراد ہے؟ محلل علت بیان کرنے والا جو ہے، آپ جو ہیں جو آپ تعلیل کرنے لگے ہیں، محلل اور فریق مخالف میں اتحاد آیا ہو، کیا آیا ہو؟ تو فریق مخالف یہاں کون ہے؟ امام شافعی رحم اللہ بھئی، امام شافعی رحم اللہ، تو وہ ہے فریق مخالف اور آپ ہیں تعلیل بیان کر رہے۔ تو اب آپ فرق بیان کرتے ہیں، وصف مناسب ایک اور ذکر کر رہے ہیں، تعلیل کر رہے ہیں بھئی۔ کیا وصف مناسب آپ نے ذکر کیا بھئی؟ کہ زکاة کی علت کیا ہے؟ مال کو یہ پاک کرتی ہے اور گناہ معاف ہوتے ہیں، یہ وصف مناسب ہے۔ یہ وصف کیا ہے؟ مناسب ہے، اس کو علت قرار دیا جائے وجوب زکاة کے لیے۔ اور موضع اجماع میں اس وصف کے ساتھ حکم مل بھی چکا ہے، اور وہ کیا؟ امام شافعی رحمہ اللہ بھی فرماتے ہیں کہ جب کوئی شخص زکاة دیتا ہے تو اس کا مال پاک ہو جاتا ہے اور اس کے گناہ کیا ہوتے ہیں۔ تو دیکھا ہم بھی یہی بات کر رہے ہیں، اور انہوں نے بھی کیا کہا کہ زکاة دینے سے کیا ہو جاتے ہیں؟ گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور مال کیا ہو جاتا ہے۔ تو اسی حکم کے ساتھ یہ وصف وہ بھی تسلیم کرتے ہیں۔ تو دیکھو دونوں کی جانب سے کیا آ گیا؟ اجماع آ گیا یا نہیں آ گیا بھائی؟ کہ اس وصف کے ساتھ یہ حکم مل چکا ہے، اس وصف کے ساتھ بھائی۔ صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو لہذا اب اس کو علت قرار دیا جائے گا۔ کس کو قرار دیا جائے گا علت؟ اس کو علت قرار دینا، یہ زیادہ مناسب ہے اس کے۔ تو کیا علت ہم نے بیان کی بھائی؟ زکات سے کیا ہو جائے گا؟ مال پاک ہو جائے گا اور گناہ معاف ہوں گے بھائی۔ اور صغیر میں یہ علت نہیں پائی جا رہی بھائی، صغیر کے کوئی گناہ ہیں؟ وہ تو مکلف ہی نہیں ہے، اس کے گناہ ہی نہیں، اس پر لہذا زکات کو واجب کرنے کی ضرورت بھی نہیں کہ اس سے گناہ معاف ہوں گی۔ جب اس کے گناہ ہی نہیں تو گناہ معاف ہونے کا کیا معنی بھائی؟ لہذا صغیر کے مال میں زکات واجب نہیں ہوگی۔ تو دیکھا امام شافعی رحمہ اللہ نے صغیر کے مال میں زکات واجب کی تھی دفع حاجت فقیر کی علت کی وجہ سے، انہوں نے اسے علت بنایا تھا۔ ہم نے فرق بیان کر دیا کہ یہ مناسب نہیں ہے اس حکم کے، اس لیے کہ اس کی حکم کے مناسب ایک اور وصف ہے، اور وہ کیا؟ کہ اسے مال پاک ہوتا ہے اور گناہ معاف ہوتے ہیں، اور یہ علت جو ہے یہ صغیر کے مال میں نہیں پائی جا رہی، لہذا اس پر وجوب زکاة کا حکم بھی نہیں لگایا جائے گا۔ صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ وحکم هذا القياس ان يبطل بالفرق المناسب، اور حکم اس قیاس کا یہ ہے کہ یہ باطل ہو جائے گا فرق مناسب سے، لان عنده اي لان عند الفرق المناسب، اس لیے کہ جب فرق مناسب پایا جائے گا، یوجد مناسب سواہ، تو پایا جائے گا ایک اور مناسب بھی اس وصف کے علاوہ۔ امام شافعی رحمہ اللہ نے کیا بیان کیا تھا؟ دفع حاجت فقیر، تو انہوں نے اس کو کہ یہ وصف مناسب ہے، تو ہم نے کیا کر دیا؟ ایک اور وصف مناسب ذکر کر دیا۔ تو پہلے وصف مناسب کی وجہ سے کیا تھا؟ غلبہ ظن حاصل ہوا تھا یا نہیں بھائی؟ انہیں وہ وصف مناسب لگا تو ظن غالب ہو گیا، اور ظن غالب تو انہوں نے حکم لگا دیا اور عمل اس پر کیا ہوا؟ واجب۔ جبکہ ہم نے کیا کیا؟ ایک اور
وصف بیان کر دیا جو اس حکم کے مناسب ہے. ایک وصف انہوں نے بیان کیا تھا، ایک ہم نے بیان کر دیا، تو آپ مولانا دو وصف آگئے اس حکم کے مناسب، تو اب غلبہ ظن باقی رہا. ظن کہتے ہیں یاد رکھو جس میں کہ جس میں شک ہوتا ہے لیکن ایک جانب راجح ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ راجح ہوتی ہے. سمجھ میں آیا؟ تو جب ایک ہی وصف ان کو مناسب نظر آیا تو وہی راجح تھا، لیکن اب کیا ہو گئے؟ وصف دو ہو گئے جو اس حکم کے مناسب ہیں، تو اب غلبہ ظن باقی رہے گا نہیں. اب تو صرف وہی وصف نہیں، ایک اور وصف بھی آ گیا. لِأَنَّ عِنْدَهُ يُوْجَدُ مُنَاسِبٌ سِوَاهُ، اس لیے کہ جب فرق پایا جائے گا تو اس وقت ایک اور مناسب بھی پایا جائے گا، سِوَاهُ اس وصف اول کے علاوہ جس کو علت بتایا تھا. فی صورت الحکم، حکم کی صورت میں، فلا یبقى الظن بإضافة الحکم الیہ، تو ظن باقی نہیں رہے گا اس کی طرف، اس وصف کی طرف حکم کی اضافت کے ساتھ. الیہ ہذا ضمیر کس کو راجع ہے؟ اس وصف کی طرف حکم کی اضافت کرنے کا ظن باقی نہیں رہے گا، اس وصف کی طرف حکم کی نسبت کرنے کا ظن باقی نہیں رہے گا. سمجھ میں آیا؟ کیونکہ اب کیا گیا، ایک اور وصف مناسب آ گیا، تو اب غلبہ ظن باقی ہی نہیں رہا. فلا یثبت الحکم بھی، تو اب اس وصف کے ذریعے حکم ثابت نہیں ہوگا. لِأَنَّهُ كَانَ بِنَاءً عَلَىٰ غَلَبَةِ الظَّنِّ وَقَدْ بَطَلَ ذَلِكَ بِالْفَرْقِ، اس لیے کہ اس حکم کی بنا کس پر تھی؟ غلبہ ظن پر تھی. وَقَدْ بَطَلَ ذَلِكَ بِالْفَرْقِ، اور تحقیق وہ غلبہ ظن تو کیا ہو چکا ہے؟ باطل ہو چکا ہے. بِالْفَرْقِ، بسبب فرق، فرق کی وجہ سے. وَعَلَى هَذَا كَانَ الْعَمَلُ بِالنَّوْعِ الْأَوَّلِ بِلِلَّتِ الْحُکْمِ بِالشَّهَادَةِ بَعْدَ تَذْكِيَةِ الشَّاهِدِ وَتَعْدِيلِهِ. یہاں سے تینوں انواع کے بارے میں بتلا رہے ہیں، تین انواع کے قیاس انہوں نے بتلا ہے بھئی. ایک قیاس وہ ہے جو نص سے معلوم ہو، چاہے کتاب اللہ سے معلوم ہو، چاہے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی علت معلوم ہو، اور ایک وہ قیاس ہے جس کی علت اجماع سے معلوم ہو، اور ایک وہ قیاس ہے جس کی علت اجتہاد و استنباط سے معلوم ہو. ان تینوں کا بارے میں حکم بتلا رہے ہیں، ان کا فرق بتلا رہے ہیں بھئی. یاد رکھو، اس سے پہلے ایک بات سمجھ لو، ایک ہوتی ہے تعدیل، ایک ہوتا ہے تزکیہ. ایک ہے تعدیل اور ایک ہے تزکیہ. آپ نے پڑھا ہے بھئی گواہوں کا عادل ہونا ضروری، گواہوں کا عادل ہونا ضروری. تو لہذا قاضی کے پاس جب کوئی شخص گواہی دینے کے لیے آئے کسی مسئلے کے اندر، تو قاضی کے لیے ضروری ہے کہ پتہ کروائے کہ یہ عادل ہے یا عادل نہیں، عادل ہے یا عادل نہیں. پھر اس کی دو صورتیں ہیں، ایک ہے ظاہراً لوگ اس کو عادل کہتے ہیں، لوگوں سے پوچھا بھئی ہاں یہ کیسا ہے، بھئی یہ کس قسم کا ہے، سارے اس کو کیا کہتے ہیں، یہ عادل ہے، یہ گواہ کیا ہے، عادل ہے، کبائر گناہوں سے بچتا ہے، صغائر پہ اصرار نہیں کرتا اور خصیص افعال بھی سر انجام نہیں دیتا. تو ظاہر کے اندر لوگ جو اسے عادل کہتے ہیں اس کو کہتے ہیں تعدیل. کیا کہتے ہیں؟ ظاہراً لوگ، ظاہر تعدیل یعنی عدل کی نسبت اس کی طرف کرتے ہیں ظاہراً، اس کو کیا کہتے ہیں؟ تعدیل. اور ایک ہے تزکیہ والا نا، تزکیہ، تزکیہ اس کو کہتے ہیں کہ ظاہراً تو لوگ اس کو عادل کہہ رہے ہیں، قاضی ایک رقعہ لکھتا ہے اس کے جاننے والوں میں سے کسی کی طرف بھئی، خفیہ طور پر ایک خط بھیجتا ہے اور اس پر پوچھتا ہے اس شخص سے کہ بھئی ظاہر میں تو لوگ اس کو کیا کہہ رہے ہیں، عادل کہہ رہے ہیں، تم بتاؤ بھئی یہ عادل ہے یا عادل نہیں. خفیہ طور پر اس سے پتہ کرواتا ہے، ظاہر کا تو ہمیں پتہ ہے، باطن کا تو ہمیں پتہ نہیں، تو آپ کا تو تعلق وغیرہ ہے، آپ ہمیں بتائیں بھئی یہ کیسا ہے باطن کے اعتبار. تو پھر وہ لکھ دیتا ہے اس رقعے پر کہ عادل ہے یا عادل نہیں ہے، اس کو کہتے ہیں تزکیہ. کیا کہتے ہیں؟ تزکیہ کہتے ہیں، تزکیہ.
تو تعدیل کا تعلق ہے ظاہر سے اور تزکیہ کا تعلق ہے باطن سے. تعدیل ہوگی ظاہر میں لوگ جسے عادل کہتے ہیں اور تزکیہ ہے جس میں خفیہ طور پر پتہ کروایا جاتا ہے کہ در پردہ یہ کیسا ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو تعدیل کا تعلق کس سے ہوا؟ ظاہر سے. اور تزکیہ کا تعلق کس سے ہوا؟ باطن سے. یہ بات سمجھ میں آگئے. تو دیکھو اب قاضی کے پاس جب کوئی شخص آیا گواہی کے لیے, اب اس کی تعدیل بھی ثابت ہو گئی اور تزکیہ بھی ثابت ہو گیا, اس گواہ کی گواہی پر جو قاضی فیصلہ کرتا ہے وہ بڑا قوی فیصلہ ہے, کیونکہ گواہ کی کیا ہو چکی ہے؟ تعدیل بھی ہو چکی ہے اور تزکیہ بھی ہو چکا ہے, لہذا یہ حکم کبھی باطل نہیں ہو سکتا, باطل نہیں ہو سکتا فرض. تو مصنف فرماتے ہیں کہ وہ قیاس جو نوع اول کی قبیل سے ہو, یعنی جس کی علت کا پتہ نفس کے ذریعے چلا, قاضی کے اس فیصلے کی طرح ہے جو قاضی نے اس طرح کی گواہی کے ذریعے کیا, جو فیصلہ تعدیل اور تزکیہ کے بعد, بھئی تعدیل اور تزکیہ کے بعد قاضی نے جو فیصلہ کیا ہے ان گواہوں کی گواہی پر, یہ قاضی کے اس فیصلے کی طرح ہے. یہ پہلا قیاس بھئی, سمجھ میں آیا بھئی؟ ظاہر میں بھی اس کی عدالت کا پتہ چل گیا تھا مولانا, اور باطن میں بھی کیا تھا؟ اس کی عدالت کا پتہ چل گیا. اسی طرح یہ قیاس بھی اسی کی طرح ہے, اس لیے کہ یہاں مولانا شریعت کی جانب سے اس کی علت کی تصریح آ چکی کہ یہ چیز اس کی علت ہے, تو ظاہر کے اعتبار سے بھی وہی علت ہوئی اور معلوم ہوا باطن کے اعتبار سے بھی. جب شارع نے بتلا دیا کہ اس کام اس حکم کی یہ علت ہے, تو معلوم ہوا باطن میں بھی حقیقت میں بھی یہی علت ہے. تو ظاہر میں بھی یہ علت اور باطن میں بھی یہ علت. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اور وہ قیاس جس کی علت کا پتہ اجماع سے چلے, جس کی علت کا پتہ اجماع سے چلے, کہتے ہیں یہ اس شہادت کی طرح ہے جس میں تعدیل تو ہوئی ہو تزکیہ نہ ہوا ہو. جس میں تعدیل تو ہوئی ہے لیکن تزکیہ, بھئی اجماع کس کو کہتے تھے؟ کہ سارے علماء کی رائے کیا ہو جائے؟ متفق ہو جائے, تمام علماء کی رائے. اب سارے علماء تو فرما رہے ہیں کہ اس چیز کی یہی علت ہے, لیکن کیا ضروری ہے حقیقت میں بھی وہی علت ہو؟ حقیقت وہ تو اللہ جانتے ہیں کہ حقیقت میں یہ علت ہے یا علت نہیں, لیکن ظاہر کے اعتبار سے سارے کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ علت ہے. تو وہ قیاس جو کس کے ذریعے, جس کی علت کا پتہ چلے اجماع کے ذریعے پتہ چلے, وہ اس گواہی کی طرح ہے جس میں کیا ہو؟ تعدیل تو ہو چکی ہو لیکن تزکیہ, تعدیل کا تعلق ظاہر سے, تزکیہ تعلق کا تعلق تھا باطن سے, یعنی جس میں ظاہر میں تو سارے کہہ رہے ہیں یہی علت ہے لیکن تزکیہ نہیں ہوا, یعنی باطن کا پتہ نہیں کہ حقیقت میں یہ حکم یہ علت ہے یا علت نہیں. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہ اس نوع میں سے. اور تیسرا قیاس بھائی جس کی علت کا پتہ اجتہاد و استنباط سے چلے بھائی, کہتے ہیں وہ مستور الحال کی گواہی کے درجے میں ہے. کس کے درجے میں ہے؟ مستور الحال. مستور بھائی سطر سے ہے, پوشیدہ ہو, جس وہ شخص جس کا حال, وہ گواہ جس کا حال کیا ہو؟ پوشیدہ ہو. قاضی کے پاس ایک شخص آ کر گواہی دیتا ہے اور وہ مستور الحال ہے, نہ اس کے عادل ہونے کا پتہ نہ اس کے فاسق ہونے کا پتہ, اس کا حال پوشیدہ ہے مولانا. تو اب اس شخص کی گواہی پر قاضی کے لیے فیصلہ کرنا واجب نہیں ہے, لیکن اگر قاضی فیصلہ کر دے تو اس پر عمل کیا ہو جاتا ہے؟ واجب ہو جاتا ہے. تو یہ تیسری قسم جو ہے قیاس کی, وہ بھی مستور الحال شخص کی گواہی کی طرح ہے. کس کی طرح ہے؟ مستور الحال. شخص کی تعدیل ہوئی ہے؟ تزکیہ ہوا ہے؟ نہیں. یعنی ظاہر کے اعتبار سے بھی عدل کی نسبت وہاں نہیں پائی جا رہی اور باطن کے اعتبار سے بھی عدل کی نسبت نہیں پائی جا رہی, تو اسی طرح وہ قیاس جو مستنبط ہوا ہے رائے اور اجتہاد کے ذریعے, اس میں بھی علت کا پتہ نہ ظاہر کے اعتبار سے ہے اور نہ باطن کے اعتبار سے. سمجھ میں آیا؟ ظاہر کے اعتبار سے بھی بات یقینی نہیں,
باطن کے اعتبار سے بھی بات یقینی، علت تو آپ نے نکال دی لیکن کیا ظاہر کے اعتبار سے یقینی ہے؟ نہیں، باقی اور کوئی نہیں نکال رہا بھئی، معلوم ہوا ظاہر کے اعتبار سے بات یقینی اور باطن کے اعتبار سے بھی بات یقینی نہیں ہے اس میں، کہ حقیقت میں بھی وہی علت ہو، حقیقت میں بھی وہی علت. ہاں شارع کی طرف سے جب آ گیا کہ یہ علت ہے تو ظاہر کے اعتبار سے بھی قطعی طور پر یہی علت ہے، باطن کے سے بھی بات کی ہو گئی کہ حقیقی طور پر بھی یہی علت، اور اجماع کی جب علت کا پتہ چلا تو تعدیب کی طرح ہے، یعنی ظاہر کے اعتبار سے تو پتہ چل گیا یہی علت ہے، سب اسی کو قرار دے رہے ہیں، ہاں لیکن باطن کے اعتبار سے یعنی حقیقت کے اعتبار سے کچھ پتہ نہیں کہ حقیقت میں یہی علت ہے، حقیقت میں یہ علت نہیں. اور تیسری قسم جس میں اجتہاد استنباط کی ذریعہ علت کا پتہ چلا، کس کی طرح ہے وہ؟ گواہی کی طرح، جس میں نہ تعدیل ہوئی ہے اور نہ تزکیہ ہوا ہے، یعنی ظاہر کے اعتبار سے بھی اسی کا علت ہونا یقینی نہیں اور باطن کے اعتبار سے بھی اس کا علت ہونا یقینی نہیں ہے. بہت سمجھ میں آئی اچھی طرح بھائی؟ دیکھیے بھائی، وَعَلَى هَذَا كَانَ الْعَمَلُ بِالنَّوْعِ الْأَوَّلِ بِمَنْزِلَةِ الْحُکْمِ بِالشَّهَادَةِ بَعْدَ تَسْكِيَةِ الشَّاهِدِ وَتَعْدِيلِهِ. اور اسی فرق کی بنا پر بھئی کہ جو ہم نے فرق سارے قسم میں بیان کر دیئے، كَانَ الْعَمَلُ بِالنَّوْعِ الْأَوَّلِ پہلی نوع پر عمل کرنا، بِمَنْزِلَةِ الْحُکْمِ بِالشَّهَادَةِ وہ اس حکم کے درجے میں ہے جو کس کے ساتھ کیا جائے؟ شہادت کے ساتھ. شہادت وہ حکم جو کس کے ساتھ ہو؟ شہادت کے ساتھ. بعد تزکیت الشاہد و تعدیلی ہی، بعد گواہ کی تزکیہ اور اس کی تعدیل کے، جبکہ گواہ کا تزکیہ بھی ہو چکا ہو اور اس کی تعدیل بھی ہو چکی ہو، اس کے بعد جو قاضی فیصلہ کر دے وہ فیصلہ کبھی بھی باطل نہیں ہو سکتا اور اس پر عمل کیا ہو گیا؟ واجب. اسی طرح وہ قیاس جس کے علت کا پتہ کس سے چلے؟ نفس سے پتہ چلے، اس پر بھی عمل کرنا واجب ہے. وَالنَّوْعِ الثَّانِي الْعَمَلُ بِالنَّوْعِ الثَّانِي، یہ اوپر نوع اول پر آتا ہے، اور نوع ثانی پر عمل کرنا، بِمَنْزِلَةِ الشَّهَادَةِ عِنْدَ ظُهُورِ الْعَدَالَةِ قَبْلَ التَّسْكِيَةِ، وہ کس شہادت کے درجے میں ہے؟ وہ شہادت کے درجے میں ہے، عند ظہور العدالتی، جب کیا ہو؟ عدالت تو ظاہر ہو، قبل التزکیتی، تزکیہ سے پہلے. جیسے عدالت تعدیل ہو چکی ہے، تزکیہ نہیں ہوا اور قاضی کیا کر دیتا ہے؟ فیصلہ کر دیتا ہے، تو اس پر بھی عمل کرنا کیا ہوتا ہے؟ واجب ہوتا ہے. تو اسی طرح اس نوع پر بھی عمل کرنا واجب ہے. وَالنَّوْعِ الثَّالِثِ بِمَنْزِلَةِ شَهَادَةِ الْمَسْتُورِ، اور نوع الثالث پر عمل کرنا، وہ کس کے درجے میں ہے؟ شہادت مستور الحال کے درجے میں ہے، شہادت مستور الحال کے ذریعے جب قاضی کوئی فیصلہ کر دیتا ہے تو اس پر عمل کرنا کیا ہوتا ہے؟ واجب ہوتا ہے. صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ تو اسی طرح اس پر بھی عمل کرنا کیا ہوگا؟ واجب. لیکن یہاں کیا تھا؟ کوئی فرق مناسب ذکر ہو تو یہ قیاس کیا ہو جاتا ہے؟ باطل ہو جاتا ہے. اسی طرح اگر اس مذکور الحال کی گواہی میں کیا اس مذکور الحال شخص کا فسق ظاہر ہو جائے تو اس فسق کی وجہ سے قاضی کا فیصلہ بھی کیا ہو جاتا ہے؟ باطل ہو جاتا ہے. صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ تو اس پر عمل پھر واجب نہیں رہتا. تو نوع اول میں شریعت کی طرف سے علت کی تعیین آئی مولانا، نوع اول میں کیا ہوئی؟ شریعت کی طرف سے علت کی تعیین آئی، تو علت میں کوئی شبہ نہ رہا، نہ ظاہراً کوئی شبہ رہا اور نہ باطناً، جبکہ اجماع میں ظاہراً تو تعیین ہو گئی کہ یہی کیا ہے؟ علت ہے، مگر باطناً تعیین نہیں ہوئی کہ حقیقت میں یہ ہے یا نہیں، یہ تو اللہ ہی جانتے ہیں. جبکہ اجتہاد کی صورت میں نہ ظاہراً تعیین ہوئی علت کی اور نہ باطناً تعیین ہوئی. چلیے بس، مولانا هذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.